الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعًا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداءً، إلى آخر الآية. صدق الله المولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بزرگو، دینی اور ایمانی بھائیو، رب ذوالجلال کا آپ جتنا بھی شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کی نازل کردہ آیت کریمہ اعتصموا بحبل اللہ، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، ولا تفرقوا، اور لوگوں آپس کے اندر اختلاف مت کیا کرو، تفرقہ مت پیدا کیا کرو. ایک موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ساتھ ایک غزوے، ایک جنگ کے موقع پر کفار و مشرکین کے ساتھ جنگ کر رہے تھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، جو آپ پر جانثار اور آپ کے اشارے پر اپنی جان کو قربان کر دینے کے لیے ہم وقت تیار رہا کرتے تھے، پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ وہ سب کے سب موجود تھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ کفار و مشرکین سے جنگ فرما رہے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کفار و مشرکین کے جانب سے ایک پتھر پھینکا گیا. ایک پتھر اس معنی کر کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم اس صحابہ کرام کے، اس جماعت کے، اس قافلے کے سپہ سالار تھے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم سب سے آگے تھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان پر، پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اشارے پر اپنی جان کے نچھاور کرنے والے صحابہ کرام آپ کے پیچھے تھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک پتھر پھینکا گیا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم، مانی ایک مثال کے طور پر، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تھے. کفار و مشرکین کی جانب سے ایک پتھر پیچھے سے آیا، اور آنے کے بعد پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کے انہوں کے مبارک یعنی گردن پر لگا. اس تیزی کے ساتھ، اتنی مضبوطی کے ساتھ وہ پتھر کفار و مشرکین کے جانب سے پھینکا گیا تھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو وہ پتھر لگا، پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنی جگہ پر قائم نہیں رہ سکے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ پر کھڑے تھے اس جگہ مضبوطی کے ساتھ تشریف فرما نہیں ہو سکے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم چند منٹ کے اندر پیچھے یوں گر گئے، یعنی یوں لگا، اور اس تیزی کے ساتھ لگا کہ آپ کو اپنے جسم کے اوپر بالکل ذرہ برابر بھی قائم نہیں رہ سکے اپنے جسم کے ساتھ، کہ وہیں صحیح سالم کھڑے رہ سکے. لگنے کے فوراً بعد، چند سیکنڈ کے بعد، پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم الٹے پاؤں یوں گر گئے. کچھ دیر کے بعد جب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، جب ان لوگوں نے دیکھا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی حرکت نہیں کر رہے، پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کے جسم کے اوپر ذرائی کے دانے کے برابر بھی حرکت نہیں، ان حضرات کو یوں محسوس ہوا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم، نعوذ باللہ من ذالک، علیہ باللہ، ہمارے درمیان سے رخصت پذیر ہو چکے ہیں. اسی وقت، اسی لمحے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ ساتھی جو ہما وقت رضی اللہ تعالی عنہ مرازوان کا مزاج تھے، سب کے سب بلک بلک کر رونے لگے اور عرض کرنے لگے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم، جب آپ اس دنیا کے اندر نہیں موجود ہیں، جس ذات کے لیے ہم اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے ہما وقت تیار رہتے ہیں،
جس ذات کے اشارے پر ہم اپنی جانوں کا سودا کیا کرتے ہیں، اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم، جب آپ موجود نہیں ہیں ہم کو لڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ ہم لڑتے ہیں محض اس بنیاد پر کہ آپ اللہ کے پیغمبر ہیں، آپ صادق المصدوق ہیں، آپ الامین ہیں، آپ الشاہد الناظر السراج المنیر ہیں، سب کچھ ذات جو جتنی بھی ذاتیں آلی ہے سب کچھ آپ کے لیے، آپ نہیں ہیں، آپ کے لیے لڑنا ہم پسند نہیں کر سکتے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر تک بے ہوشی کے عالم میں تھے، اور ادھر کفار مشرکین خوب ہنس رہے تھے، ٹھٹا مار رہے تھے، قہقہ لگا رہے تھے۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم تھوڑی دیر کے بعد، 10 منٹ 15 منٹ کے بعد کھڑے ہوئے۔ وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جو اب تک سمجھ رہے تھے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم ہمارے درمیان سے نکل چکی ہے، جب ان لوگوں نے دیکھا کرے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم تو باقاعدہ حیات ہے، سب کے سب خوشی کے مارے جھوم اٹھے۔ اس موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہوئے تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین خوب خوش ہوئے، اور عرض اپنے دل دل میں ایک خوشی میں یہ بات محسوس کر رہے تھے کہ آج تو پکی بات ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کفار و مشرکین کے حق میں ضرور بھی ضرور بد دعا فرمائیں۔ محض اس بنیاد پر کہ ان لوگوں نے نعوذ باللہ من ذالک پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کو تکلیف پہنچائی، وہ پیغمبر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، صحابہ اکرام تمنا کر رہے تھے، کچھ تو اپنے زبان سے بکنے لگے تھے، کہنے لگے تھے، عرض کرنے لگے تھے، اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم ان لوگوں کے حق میں بد دعا فرما دیجیے، اور ساری دنیا کا مسلمان جس کے قلب کے اندر رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا، جس کے قلب کے اندر رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ بھی اس بات کی شہادت دیتا ہے کہ اس دنیا کو اللہ نے محض اس بنیاد پر بسایا تھا کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بعثت یقینی تھی۔ نعوذ باللہ من ذلک، اگر اللہ کی ذات علی پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اس دنیا پر نہ لاتی اللہ تعالیٰ اتنا بڑا نظام نہیں چلاتا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے، سارے کے سارے صحابہ کرام عرض کر رہے اے اللہ کے نبی بد دعا فرمائیے۔ اس موقع پر پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ہاتھ اٹھایا اور عرض کیا، وہی آیت بھی ہے وہی حدیث بھی ملتی ہے، عرض کیا اللہم اغفر لقوم فانہم لا یعلمون، اے ہمارے رب یہ قوم جو ہمارے سامنے کھڑی ہے جس کے سامنے انی عبد اللہ واتقوہ واطیعون کے صدا لگاتا ہوں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، مجھے پیغمبر سجو، اللہ کی ذات پر یقین کامل کرو، یہ لوگ مجھے جانتے نہیں ہیں، اے اللہ ان کو معاف فرما دی۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اس جملے سے اور اس آیت کریموں کو لا کر یہاں پٹ کریے، اللہ کہتا ہے اعتصموا بحبل اللہ، یہ لوگو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ولا تفرقوا، آپس میں تفرقہ مت اختیار کیا کرو، اختلاف مت پیدا کیا کرو۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اس عمل سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انسان کو مرتے دم تک اپنے درمیان میں اختلاف نہیں پیدا کرنا چاہیے۔ آج ضرورت اسی بات کی ہے، آج مسلمان چاہتا ہے کہ اپنے آپ کو ایک ترقی کے راہ پر لے جائے، اس کے لیے یہ بات ضروری بنتی ہے کہ اپنے درمیان سے اختلاف کو بالکل ختم کرے۔ اگر آج مسلمان محض اس بنیاد پر اکٹھا ہو جائے کہ آپس کے اندر سے دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، غیر مقلد، فلاں ڈھکا، ان سب باتوں کو بالائے طاق رکھ کر محض اس بنیاد پر ایک ہوئیے کہ ایک اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، یقین کے ساتھ عرض کرتا ہوں، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ بڑی سی بڑی طاقت آپ کے سامنے بھی اگر زور آزمائی کرے گی اس بنیاد پر وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شکست فاش ہوگی کہ آپ کا ایمان اور آپ کا کامل یقین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات عالی پر ہے، محض اس بنیاد پر اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فلاح سے نوازے گا۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنے درمیان اختلاف کے بجائے اتحاد پیدا کیجیے۔ آج مسلمان اس چیز کو اپنا لے، قسم کھا کر اس بات کو گواہی دی جا سکتی ہے کہ مسلمان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیابی کے راہ پر گامزن ہوگا۔ اس لیے اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اسی بات کو آپ سے عرض کرتا ہوں، آپس کے اندر سے اتحاد قائم کیجیے، اختلاف کو دور کیجیے، نہیں تو وہ وقت نہیں ہے جس طریقے سے اندلس کے اندر، اس بات کو ختم کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اندلس 750 سال تک وہاں کے مسلمانوں نے اس ملک کے اوپر باقاعدہ بادشاہت کرنے کے بعد مسلمانوں کا وہاں پر جو حشر ہوا، اگر آپ تاریخ کی کتابوں کو پلٹیں گے تب افسوس ہوگا کہ اے اللہ یہ کیا ہوا۔
ایک عالم، معروف عالم مولانا محمد اسجد مدنی، جو مولانا سید ارشد مدنی صاحب علیہ دامت برکاتہم کے صاحبزادے، وہ فرما رہے تھے کہ میں اندلس کیا، وہاں پر جا کے دیکھا کہ بڑی بڑی مسجدیں عالی شان بنی ہیں، بڑے بڑے مدرسے بنے بیٹھے ہیں، مسلمانوں کی اس وقت کی یادگار سب کے سب یادیں تازہ ہو رہی ہیں۔ ایک جگہ ہم پہنچے، وہاں دیکھا ایک عالی شان مسجد بن کر سب تیار تھا، لیکن اللہ کی پناہ اس وقت جب میں اندر گیا تو دیکھتا ہوں کہ کچھ غیر مسلم بیٹھے تھے، کچھ یہودی بیٹھے تھے، کچھ نصرانی بیٹھے تھے، ہر دھرم کے لوگ موجود تھے۔ وہاں پر ہم گئے، ہم نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ بابا عصر کی نماز سے وقت ہو رہا، نماز پڑھ لو، آگے چلتے ہیں۔ ٹھیک، چل ہم وضو کرنے لگے۔ جب وضو کرنے لگے تو جتنے وہاں پر موجود تھے سب کے سب آ کے دیکھ رہے ہیں کہ ارے یہ سب کہاں سے چلے آئے، حالانکہ ان حضرات کو تو اللہ سے محبت کی اس بنیاد پر یہ عمل کر رہے ہیں۔ وضو کرنے کے بعد سب کے سب اکٹھا ہوا، پانچ چھ آدمی جو بھی تھے وہ لوگ اللہ کے سامنے بارگاہ میں کھڑے ہو گئے، اللہ اکبر، ایک تکبیر کہی، دوسرے نے کچھ کہا، نماز سارے گھیر لیے۔ مولانا آپ کہاں سے آئے؟ تو مولانا اسجد صاحب نے جواب دیا کہ ہند، ہندوستان سے۔ کس کام سے آئے؟ دعوت و تبلیغ، اللہ کی صدا کو بلند کرنے کے لیے یہاں تک سفر کیا۔ پوچھا تم کہاں سے آئے؟ اس نے کہا کہ مولانا ہم یہیں کے باشندے ہیں، تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے بڑے فخری انداز میں بولا سلمان۔ دوسرے سے پوچھا تمہارا نام کیا؟ کہ احمد۔ دوسرے سے وہاں محمد، نام بتا دے گئے جتنے تھے سب۔ مولانا نے پوچھا تمہارا دین؟ یہودی، ماشاء اللہ۔ عیسائی، ہندو، غیر مسلم، پلا ٹکا۔ مولانا پوچھا یہ کیا ہوا؟ بیچارے روتے ہوئے عرض کرنے لگے کہ مولانا اللہ کی ذات پر یقین کے ساتھ کہتا ہوں، 752 سال کے بعد سے لے کر آج تک ہم تک کوئی ایمان پہنچانے والا یا ایمان کی یاد دلانے والا کوئی اب تک نہیں پہنچا، ہم سب کے سب مرتد ہو چکے، مرتد کی سزا سب کے سب جہنم، چاہے وہ ایمان والا ہی کیوں۔ یہ ہے حال۔ وہ آخر کیوں ہوا؟ وہاں اس بنیاد پر کہ وہاں کے مسلمان آپس میں لڑ گئے، اختلاف کرنے لگے، بیجا اختلاف۔ تو آپ ایسا نہ کر کے اندلس کے واقعے کو اپنے سامنے مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنے اس ملک کو بچانے کی کوشش کیجئے، اتحاد پیدا کیجئے، تہی جا کر آپ کا یہ ملک سنورے گا، تبھی جا کر پیغمبر علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اس سنت کو آپ زندہ کر سکیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ، مولانا نے بڑی اچھی باتیں آپ کے سامنے گوشت گزار کی ہیں۔